अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज एक नौजवान पर बीता सच्चा होलनाक वाक़या। यूँ तो हर इंसान की ज़िंदगी में बहुत से वाक़यात पेश आते हैं, लेकिन कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जिन्हें चाहने के बावजूद भी फरामोश नहीं किया जा सकता। वो हमारे दिलो दिमाग पर ऐसे नकूश छोड़ जाते हैं जो मिटाए नहीं मिटते। ऐसा ही एक वाक़या तकरीबन 8 साल पहले मेरे साथ पेश आया, जो मुझसे भुलाए नहीं भूलता। यूँ लगता है जैसे कल ही की बात हो। वो इतवार का दिन था। उस दिन तो वैसे भी छुट्टी ही होती है। मैं, मेरे 3 दोस्तों और मुझसे छोटे 2 भाइयों ने करीबी पार्क में क्रिकेट खेलने का प्रोग्राम बनाया। तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक हम सुबह 8 बजे घर से निकले। जब हम पार्क पहुंचे तो मेरी नज़र पार्क के दरवाजे के साथ पड़े बालों पर पड़ी। वो इंसानी बाल थे और किसी औरत के थे। तकरीबन 1.5 फुट लंबे बाल थे। मेरे अलावा और किसी ने उन बालों पर ध्यान नहीं दिया। बालों को देखकर मैं सोचने लगा कि ये बाल यहाँ किसने फेंके हैं। मैं रोज़ ही तो इस पार्क में आता था और कभी उस किस्म की कोई चीज़ नहीं देखी, क्योंकि पार्क में सफाई का बेहद ख्याल रखा जाता था। मैं उसी सोच में गुम था कि मेरे छोटे भाई अरशाद ने मुझे पुकारा, भैया आप अभी तक वहीं खड़े हैं, आओ हमने तो क्रिकेट शुरू भी कर दी है। अरशाद ये बाल तो देखो, ये कैसे हैं और यहाँ पे क्यों हैं? मैंने उसकी बात को नज़रअंदाज करते हुए कहा। बाल देखकर वो हंसने लगा, भैया आप भी ना, बस पिछले 10 मिनट से इन्हीं बालों के पीछे पड़े हैं। ज़रूर किसी ब्यूटिशियन ने यहाँ फेंक दिए होंगे। लेकिन अरशाद, यहाँ आसपास तो कोई पार्लर वगैरह नहीं है, और वैसे भी लड़कियाँ सर के बाल इस तरह नहीं कटवाती। मतलब देखो ना, बहुत लंबे बाल हैं ये। इतने में दूसरे दोस्त भी आ गए। बात उनके इल्म में भी आई और सबने मेरा मजाक बनाया कि यहाँ पे बालों का होना कोई अजीब बात नहीं है, और फिर सब वहाँ से चले गए। मैंने आगे बढ़कर बालों को छूना चाहा तो उसमें से अजीब सी बू आने लगी, और अजीब बात ये हुई कि बालों में हरकत हुई और वो सिरक कर आगे हो गए। ये मंज़र तो मेरे औसान ख़ता करने के लिए काफ़ी था। मैं फ़ौरन वहाँ से भाग आया और घर आकर सांस ली। फिर मैं 2 दिन तक पार्क नहीं गया। तीसरे दिन डर ख़त्म हुआ तो शाम में दोस्तों के साथ मैं फिर पार्क क्रिकेट खेलने चला गया। खेल शुरू हुआ। एक दोस्त ने छक्का लगाया तो गेंद उड़कर दरख्तों के झुंड में चली गई। गेंद उठाने के लिए मैं दरख्तों के पास गया तो मैंने जो कुछ देखा उसने तो मुझे हिला कर रख दिया। दरख्तों के पास एक गड्ढा था और उसमें एक औरत का कटा हुआ सर पड़ा हुआ था। सर देखकर तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। सर कुछ इस अंदाज में पड़ा हुआ था कि उस औरत का चेहरा दूसरी तरफ था और मुझे सिर्फ बाल नज़र आ रहे थे। मैं बदहवास सा होकर वहाँ से ऐसा भागा कि फिर मैंने वापस घर आकर ही दम लिया। इंसानी सर बग़ैर जिस्म के, ये सब क्या मामला था? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। पूरे 4 दिन मैं शदीद बुखार में जलता रहा। फिर मैंने आइंदा उस पार्क में जाने से तौबा कर ली। अगले रोज़ दोपहर के वक्त मैं कुछ लेने के लिए बाहर निकला ही था कि हमारे घर के दरवाजे के बिल्कुल साथ वही सर पड़ा था। उस मंज़र को देखकर मैं इस कदर दहशत ज़दा हुआ कि दौड़कर अंदर चला गया और अपने कमरे में जाकर अंदर से लॉक लगा लिया। मेरा जहन बदस्तूर उसी सर की तरफ अटका रहा कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। शाम तक मुझे फिर बुखार ने आ लिया और मेरी हालत बेहद ख़राब हो गई। शाम को कमरे से बाहर निकला तो अम्मी मेरी तरफ देखकर चौंक गई। अशफाक बेटे, ये तुम्हारा चेहरा इतना सुर्ख क्यों हो रहा है, और तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? जी अम्मी, मुझे फिर टेम्परेचर हो गया है, बस इसी वजह से शायद। बेटा पहले तो तुम कभी इस तरह बीमार नहीं हुए। मैं तो तुम्हारी वजह से बहुत परेशान हूँ। अबू ने मेरी हालत देखी, मुझे मस्जिद ले गए और मौलवी साहब से दम करवाया। वो शायद असल मामला भांप गए थे, लिहाजा दम करके बोले, अब जब कोई ऐसा मामला हो तो मेरे पास चले आना। मौलवी साहब के दम से मैं 2 दिन में बिल्कुल ठीक हो गया।
لیکن اب میں باہر کم ہی جاتا تھا. کالج یا پھر نماز کے علاوہ کہیں نہیں جاتا تھا کیونکہ میرے دل میں بہت زیادہ ڈر بیٹھ گیا تھا. میری تو راتوں کی نیندیں اڑ گئی تھیں. اکثر راتوں کو میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھتا. یوں محسوس ہوتا جیسے کسی نے مجھے جھنجھوڑ کر جگایا ہو. ان دنوں جو میری حالت تھی اسے میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. ایک روز عجیب واقعہ ہوا. وہ سردیوں کے دن تھے. سرے شام سے ہی ہر طرف دھند پھیل جاتی تھی اور سڑکوں پر سناٹا چھا جاتا تھا. مغرب کا وقت قریب تھا اور میں سودا سلف خرید کر اپنے گھر جا رہا تھا. راستے میں وہی پارک پڑتا تھا. ابھی میں اس پارک سے 7-8 قدم کی دوری پر تھا کہ اچانک میرے سامنے ایک لڑکی آ گئی. وہ پارک کے دروازے پر کھڑی تھی. سفید لباس میں ملبوس تھی اور میری طرف اس کی پشت تھی. اس کا چہرہ دوسری طرف تھا. پھر مجھے حیرت کا ایک شدید جھٹکا لگا کہ وہ لڑکی الٹے قدموں چلتی ہوئی میرے نزدیک آنے لگی. قدم با قدم وہ میرے قریب آتی جا رہی تھی. یہ دیکھ کر تو میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا. میں وہاں سے سر پٹ بھاگ کھڑا ہوا. پھر میں نے ایک اور ناقابل یقین منظر دیکھا. وہ لڑکی اڑتی ہوئی ہوا میں معلق ہو گئی تھی. یہ دہشت ناک نظارہ میرے ہوش و حواس گم کرنے کے لیے کافی تھا. میں کس طرح گرتا پڑتا گھر پہنچا مجھے کچھ معلوم نہ تھا. پھر تو روز ہی ایسا ہونے لگا. مجھے ہر طرف وہ لڑکی نظر آنے لگی. جہاں بھی میں جاتا وہ لڑکی میری طرف پشت کیے جیسے میری منتظر ہوتی. اسے دیکھ کر میرا جو حال ہوتا تھا وہ بیان سے باہر ہے. میں خوف سے کانپنے لگتا اور جسم پسینے میں بھیگ جاتا. کچھ سجھائی نہ دیتا تو اپنے ہی بال مٹھی میں جکڑ لیتا. پھر مجھے خواب میں بھی وہ لڑکی پریشان کرنے لگی. اس صورتحال سے میں بہت تنگ آ چکا تھا. اس دوران مجھے مسجد والے مولوی صاحب کا خیال بھی آیا کہ ان کے پاس جا کر میں اپنا مسئلہ رکھوں. مگر نہ جانے کیا بات تھی کہ میرے قدم مسجد کی جانب اٹھتے ہی نہیں تھے. میری تو اب نمازیں بھی قضا ہو رہی تھیں. اس روز میرے ایک دوست کی سالگرہ تھی. وہ میرے بہترین دوستوں میں سے تھا. میرا جانا بے حد لازمی تھا. اس نے بھی بہت اصرار کے ساتھ مجھے بلایا تھا. برتھ ڈے کی یہ تقریب تقریباً آدھی رات کو ختم ہوئی تھی. واپسی میں اپنی موٹر بائک پر گھر کی طرف آ رہا تھا کہ اچانک مجھے ایسے لگا جیسے کوئی میرا پیچھا کر رہا ہو. اس احساس کے ساتھ میرا دل تو زور زور سے دھڑکنے لگا. میں نے بائک کی رفتار مزید تیز کر دی. جیسے ہی میں اپنی گلی میں مڑا تو میری آنکھوں نے ایک ہیبت ناک منظر دیکھا. میرے گھر کے دروازے کے باہر ایک بھیانک شکل کی عورت کھڑی تھی. اس کا جسم کالے لبادے میں چھپا ہوا تھا اور اس کی آنکھیں اور دانت دور سے ہی چمک رہے تھے. وہ میرے گھر کے دروازے کے بالکل سامنے کھڑی تھی اور میری طرف غضبناک نظروں سے گھور رہی تھی. اسے دیکھ کر تو میں نے بائک کے بریک لگا دیے. وہ مسلسل مجھے گھور رہی تھی. مجھ میں آگے بڑھنے کی کوئی ہمت نہیں تھی. پھر میں نے اپنی بائک موڑی اور کچھ دور جا کر مدد کے لیے ادھر ادھر دیکھا کہ شاید کوئی شخص نظر آ جائے، لیکن اس وقت وہاں کوئی نہ تھا. مایوس ہو کر میں پھر گلی میں آیا. وہ وہیں چپکی کھڑی تھی. اگر وہ چاہتی تو 1 سیکنڈ میں میرے قریب آ کر مجھے نقصان پہنچا سکتی تھی، لیکن پتہ نہیں وہ کیا چاہتی تھی کہ وہیں کھڑی تھی. یکایک مجھے ایک خیال آیا اور میں نے آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا اور اپنے اوپر پڑھ کر ہر جگہ پھونکنے لگا. میں نے کسی کتاب میں پڑھا تھا کہ جو کوئی مصیبت و پریشانی کے وقت آیت الکرسی پڑھے تو اس پر موت کے سوا کوئی چیز اثر انداز نہیں ہوتی. آیت الکرسی پڑھتے ہوئے میں نے سامنے دیکھا تو وہ گھر کے دروازے سے ہٹ گئی اور غائب ہو گئی. میں تیزی سے دروازے کے قریب آیا اور کال بیل بجا دی. دروازہ میرے بھائی ارشاد نے کھولا. جب میں اندر داخل ہو رہا تھا تو مجھے ایک آواز سنائی دی. اشفاق، آج تو تم مجھ سے بچ گئے. اگر تم یہ ورد نہ کرتے تو تمہاری خیر نہیں تھی. آج تمہیں مجھ سے کوئی نہیں بچا سکتا تھا، لیکن کب تک بچو گے؟ پھر ایک زوردار کہکا سنائی دیا. میں چونک کر دروازے پہ ہی رک گیا تو میرا بھائی حیرانگی سے بولا، بھیا آپ کیوں رک گئے ہو؟ میں اسے حیرت سے دیکھنے لگا کہ اس نے یہ آواز نہیں سنی تھی. میں تو کمرے میں آتے ہی بستر پر گر گیا.
میرے اوسان بحال نہیں ہو رہے تھے اور پھر ساری رات مجھے نیند نہیں آئی۔ فجر کی نماز کے وقت میں ڈرتے ہوئے اٹھا۔ چاروں کل اور آیت الکرسی اپنے اوپر پڑھ کر میں نے دم کیا اور مسجد چلا آیا۔ نماز کے بعد تمام کہانی میں نے مولوی صاحب کے گوش گزار کر دی۔ ساری بات سن کر انہوں نے مجھ پر دم کیا اور مجھے بہت ساری صورتیں پڑھنے کے لیے بتائیں۔ مولوی صاحب نے مجھے دم کیا ہوا پانی بھی دیا جو مجھے 7 دن تک لگاتار پینا تھا۔ ساتھ ہی مولوی صاحب نے مجھے تاکید کی کہ میں ہر وقت وضو میں رہوں، کوئی نماز قضا نہ کروں، وقفے وقفے سے آذان سنوں، سورہ بقرہ کا ورد کروں تو انشاءاللہ مجھے اس عورت سے چھٹکارا مل جائے گا۔ مولوی صاحب مجھے کہنے لگے کہ ایسا کرنے سے تمہارے ساتھ یہ واقعات پھر کبھی نہیں ہوں گے اور نہ ہی تمہیں ڈر لگے گا۔ میں نے مولوی صاحب کی ہدایات پر عمل کیا اور پھر کبھی میرے ساتھ ایسے واقعات پیش نہیں آئے اور نہ ہی وہ عورت دوبارہ دکھائی دی۔ مولوی صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ وہ گندی جننی تھی جو میرے پیچھے پڑ گئی تھی۔ پارک میں بڑے بڑے درخت تھے جہاں اس کا بسیرا تھا، لیکن میں یہ معمہ آج تک حل نہیں کر سکا کہ میرے ساتھ اور بھی میرے دوست تھے تو وہ صرف میرے ہی پیچھے کیوں پڑ گئی تھی۔ یہ جو کچھ میں نے اپنی کہانی میں بیان کیا ہے وہ سب کچھ منوان سچ ہے۔ اب آپ خواہ اس پر یقین کریں یا نہ کریں، آپ کی مرضی۔